बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इल्मुन नहव सीखने के सिलसिले में नहव इजी क्विज सीरीज में आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है। आज हम बात करेंगे हर्फ और लफ्ज की बहस के मुतालिक। इल्मुन नहव की इंपॉर्टेंस आपको पता है, कहा जाता है अन नहवु फिल कलामी कल मिल्ह फित तोआम। इस लिहाज से नहव सीखना जो है वो अशद जरूरी है। इससे पहले हमने क्विज नंबर 1 में सीखा था नहव की बुनियादी बातों को, यानी किसी भी इल्म को शुरू करने से पहले किन चीज़ों का जानना ज़रूरी है। तारीफ के लुग़वी और इस्तिलाही माने, इल्म के माने, लुगत में नहव के लुग़वी और इस्तिलाही माने, नहव की वजह तस्मिया, नहव का मौजू, नहव की गर्ज, ज़रूरत, उसके वाज़े और उसकी किताबों के मुतालिक सीखा था। आज इंशाल्लाह हम सीखेंगे हर्फ की बहस। सबसे पहले हम आगाज करेंगे हर्फ के सीखने से। सवाल है, अरबी जुबान की बुनियादी इकाई क्या है? याद रखिए कि किसी भी जुबान की बुनियादी इकाई हुरूफुल हिजा होते हैं। इन्हीं हुरूफुल हिजा से अल्फाज और जुमले बनते हैं। इन्हें उर्दू में हुरूफ तहज्जी और अंग्रेजी में अल्फ़ाबेट्स के नाम से जाना जाता है। अरबी जुबान में भी बुनियादी हैसियत इन्हीं हुरूफुल हिजा को हासिल होती है। हुरूफ की कितनी अकसाम होती हैं? हुरूफ की 3 अकसाम होती हैं। एक को हुरूफुल हिजा कहा जाता है, एक को हुरूफ मुबानी कहा जाता है और एक को हुरूफ मानी कहा जाता है। हुरूफ हिजा से क्या मुराद है? हुरूफ तहज्जी को जब हम इनके नामों से शुमार करते हैं तो इस वक्त ये हुरूफ हिजा कहलाते हैं। जैसे हम कहते हैं बा, लाम, स्वाद वगैरह, ऐसे मौके पे ये हुरूफ हिजा कहलाते हैं। हरूफ मबानी से क्या मुराद है? वो हरूफ जब किसी कलमे का जुज़्व हो तो इस वक्त इनको हरूफ मबानी कहते हैं। जैसे दौराबा में दौद, रा और बा, ये अल्फाबेट्स जो हैं ये हरूफ मबानी कहलाएंगे। हरूफ मानी से क्या मुराद है? हरूफ मानी जब अल्फाबेट्स हरूफ कोई मानी अदा कर रहे हों तो उस वक्त उनको हरूफ मानी कहेंगे। एग्जाम्पल्स देखिए, कतब तो बिल कलमी, लिखा मैंने कलम के साथ। वल्लाहि लअफ़अलन्न कज़ा, अल्लाह की कसम मैं जरूर ऐसा करूंगा। इन दो मिसालों में बा और वाव, ये दोनों हैं, ये बामानी हैं। ये बा का भी माना किया जाता है, वाव का भी माना किया जाता है। तो ऐसे हरूफ जो मानी अदा कर रहे हैं उनको हरूफ मानी कहा जाता है। अरबी जुबान के टोटल हुरूफुल हिजा कितने हैं और कौन से हैं? इससे पहले एक इंटरेस्टिंग चीज नोट कर लीजिए कि उर्दू जुबान के टोटल अल्फाबेट्स 36 हैं, जबकि इंग्लिश जुबान के टोटल अल्फाबेट्स 26 हैं। अरबी जुबान के अल्फाबेट्स कुछ नाहवियंस के मुताबिक 28 हैं और कुछ लोग इसको 29 काउंट करते हैं। फर्क इस वजह से आता है कि कुछ लोग अलिफ और हमजा को सेपरेट अल्फाबेट काउंट करते हैं, उनके लिहाज से तादाद 29 हो जाती है। और बाकियों का मानना है कि अलिफ और हमजा एक ही अल्फाबेट हैं, तो उनके लिहाज से अरबी जुबान के हरूफ तर्जी की तादाद 28 है। अरबी जुबान के हरूफ हिजा कौन से हैं? इनको याद करना बड़ा आसान है। ये 7 कॉलम्स हैं, 4 रोज हैं। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, दाल, रा, जा, सीन, शीन, स्वाद, दौद, ता, ज़ा, आइन, गाइन, फा, काफ, काफ, लाम, मीम, नून, हा, वाव और या। अगला सवाल है कि हरूफ सही और हरूफ इल्लत से क्या मुराद है और ये कौन से हैं? नोट कर लीजिए, इल्लत कहते हैं बीमारी को। 3 हरूफ जो हैं अरबी जुबान में, अलिफ, वाव और या, ये हरूफ इल्लत कहलाते हैं, बीमार हरूफ कहलाते हैं। और इन 3 हरूफ के अलावा बाकी तमाम के तमाम हरूफ अल्फाबेट्स अरबी जुबान में सही हरूफ कहलाते हैं। हरकत से क्या मुराद है? अरबी जुबान में हरकत जो हैं बहुत अहम होती हैं। और जबर जो होती है इसको फतह कहा जाता है। जिस हर्फ पे जबर हो इस हर्फ को मफ्तू कहते हैं। कसरा जेर को कहा जाता है, जिस हर्फ पे जेर हो उस हर्फ को मकसूर कहा जाता है। जम्मा पेश को कहा जाता है, जिस हर्फ पे पेश हो इस हर्फ को मजमूम कहते हैं। जो डबल हरकत होती है यानी दो जबर दो जेर या दो पेश, इसको तनवीन कहते हैं। हरकत के अलावा एक और अहम इलामत सुकून की होती है, जिसको जज्म भी कहा जाता है। अब हम आते हैं लफ्ज की बहस पे। अरबी जुबान में लफ्ज कैसे बनते हैं?
حروف اور حرکات جب آپس میں ملتے ہیں تو یہ الفاظ بناتے ہیں. الفاظ بےمانی بھی ہوتے ہیں اور بامانی بھی ہوتے ہیں. بامانی لفظوں کو کلمہ بھی کہا جاتا ہے. مثال دیکھیے، قاف، لام، میم، جب ان کے اوپر مناسب حرکات لگتی ہیں تو یہ ایک لفظ بن گیا قلم. اسی طرح الف، نون، سین، الف، نون، جب اس کے اوپر حرکات لگ گئیں تو یہ ایک لفظ بن گیا انسان. اسی طریقے سے کتاب. تو گویا حروف اور حرکات جب آپس میں ملتے ہیں تو وہ لفظ بناتے ہیں. یہاں پہ ایک سوال کی کلیریفیکیشن ضروری ہے کہ الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے. نوٹ کر لیں کہ الف پر اگر کوئی حرکت ہو یعنی زبر، زیر، پیش یا جزم تو وہ الف کہلاتا، وہ حمزہ کہلاتا ہے. بصورت دیگر اگر وہ کسی بھی قسم کی حرکت سے فارغ ہو تو اس کو الف کہا جاتا ہے. مثال دیکھیے اقرا اور انسان. اقرا میں پہلا حمزہ دیکھیے اس کے نیچے کسرہ ہے، اس وجہ سے یہ حمزہ ہے، اور دوسرا حمزہ کے اوپر جزم ہے، اس وجہ سے یہ حمزہ ہے. جبکہ انسان میں پہلے حمزہ کے نیچے کسرہ ہے، جبکہ دوسرا الف جو ہے اس کے اوپر کسی قسم کی حرکت نہیں ہے تو اس وجہ سے وہ الف کہلائے گا. تو حمزہ اور الف کا بیسک فرق یہ ہے کہ حمزہ کے اوپر کوئی نہ کوئی حرکت، زبر، زیر، پیش یا جزم آتی ہے، جبکہ الف ہر قسم کی حرکات سے خالی ہوتا ہے. لفظ کا لغوی معنی کیا ہوتا ہے؟ لفظ کا لغوی معنی ہے الرمی، یعنی پھینکنا. وہ چاہے پھینکنا منہ سے ہو یا غیر منہ سے ہو. منہ سے ہوگا تو کلام ہوگا یا غیر کلام ہوگا. کلام ہو جیسے زید قائم، غیر کلام ہو جیسے اکلت تمرتا و لفظت نواتا، یعنی میں نے کھجور کھائی اور گٹلی پھینکی. غیر منہ سے ہو جیسے لفظت روح یا دقیق، یعنی چکی نے آٹا پھینکا. لفظ کا اصطلاحی معنی کیا ہے؟ اصطلاحی معنوں میں ما يتلفظ به الانسان حقیقتا کان او حکما مفردا کان او مرکبا محملا کان او موضوعا، یعنی وہ چیز جس پر انسان تلفظ کر سکے، حقیقی ہو یا حکمی، مفرد ہو یا مرکب، محمل ہو یا موضوع. پھر وہ تلفظ خواہ ابتدان ہو یا ثانین ہو، وہ لفظ کہلاتا ہے. تو اس کو ہم آسان انداز میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ چیز جس پر انسان تلفظ کر سکے لفظ کہلاتا ہے. لفظ کی اقسام کتنی ہوتی ہیں؟ لفظ کی دو قسمیں ہیں، محمل اور مستعمل. محمل کسے کہتے ہیں؟ محمل کہتے ہیں کہ چھوڑا ہوا، بیکار کیا ہوا. اور بے معنی لفظ ہوتا ہے یہ محمل کہلاتا ہے. جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں چائے شائے، تو شائے کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ بے معنی ہوتا ہے. محمل کو غیر مستعمل اور غیر معنی دار بھی کہا جاتا ہے. اردو زبان میں محمل الفاظ استعمال ہوتے ہیں، عربی زبان میں محمل الفاظ استعمال نہیں ہوتے. تو عربی میں جو ہمارا اسٹڈی ہوتی ہے وہ مستعمل الفاظ کی ہوتی ہے، یعنی بامانی الفاظ کی ہوتی ہے. لفظ مستعمل کسے کہتے ہیں؟ بامانی لفظ کو مستعمل کہتے ہیں، جیسے میز، روٹی وغیرہ. لفظ مستعمل کو موضوع اور معنی دار بھی کہا جاتا ہے. بامانی لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ بامانی لفظ کی دو قسمیں ہیں، ایک کو مفرد کہا جاتا ہے، دوسرے کو مرکب کہا جاتا ہے. مفرد کسے کہتے ہیں؟ مفرد کے لغوی معنی ہے اکیلا کیا ہوا، اور اس ایک لفظ کو کہتے ہیں جو ایک معنی پر دلالت کرے، جیسے راجل ایک مرد، فرسن ایک گھوڑا وغیرہ. اور مفرد کو کلمہ بھی کہا جاتا ہے. مرکب کسے کہتے ہیں؟ مرکب کا لغوی معنی ہے ملا ہوا، جڑا ہوا، اور اس لفظ کو کہا جاتا ہے جو دو یا دو سے زیادہ کلموں سے مل کر بنے، جیسے زید قائم، زید قائم ابوہ. لفظ کلمے کی کتنی اقسام ہیں؟ کلمے کی تین اقسام ہیں، اسم، فعل اور حرف. ان تین اقسام کا مجموعی نام کیا ہے؟ ان تینوں کو سہ اقسام بھی کہتے ہیں. الحمدللہ آج ہم نے حرف اور لفظ کی بحث پڑھی ہے اور اس سے متعلق 18 قیمتی سوالات کے جوابات کیے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک یوٹیوب چینل اسٹوڈنٹس آف قرآن مجید کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ سے درخواست کروں گا چینل کو سبسکرائب کیجئے، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ نحو، صرف، بلاغت، حدیث، سیرت، تاریخ اسلام اور قرآن مجید سے متعلق بہت اہم ٹاپکس پہ اپڈیٹ حاصل کرتے رہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، کامنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے کی توفیق دے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم مختلف مرکبات کی بحث پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.